قیدر صاحب نے 13ویں ترمیم کی، میں آج ان کو یہاں پہ کھڑا ہو کے سہراتا ہوں، اور صرف اس لیے نہیں کہ ہمارا کوئی پولیٹیکل ڈیفرنس، اس لیے کہ بطور کشمیری میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو مالیاتی اختیار ہیں جو فاروق قیدر نے ان کو اپنے اختیار میں کرنے کی کوشش کی، میں اس کوشش کو سراہتا ہوں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو لاکھو کشمیری جانوں کا سودا کرنا چاہتے ہیں، جو اس کو صوبے کا سٹیٹس دینا چاہتے ہیں، وہ قوتیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ٹوریزم کے نام پہ سابق جرنیل آ کے ہمارے سروں کے اوپر بٹھا دیں، وہ قوتیں بھی سن لیں کہ ہم ہمیشہ مزاحمت کے طور پہ صفحے اول کے اندر کھڑے ملیں گے انشاءاللہ تعالی۔ کے اندر فقط ایک ایجنڈا ہے کہ یاسین ملک کو رہا کرو، ہم اس کی مکمل حمایت کا اعلان کرتے ہیں۔ آزاد کشمیر کے اندر اقتدار کو کارگل لونڈی سمجھا ہوا تھا، الحمدللہ ہمارے بزرگوں نے ان کے خلاف نعرہ حق بلند کیا مجھے کہ ہم کبھی کسی کاسا لیسی کا حصہ نہیں رہے، ہم ہمیشہ مزاحمت کے نام پہ جانے جاتے رہے، ہم چوک چوراہوں کے اندر عوام کے حقوق کی ترجمانی کرتے ہوئے ضرور پائیں گے، محفلیں بے ذوق ہوگی، چونکہ یہ جو لوٹ جن کی محنتوں کا ثمرہ عمر بشیر انقلابی کو ملا، بلا شبہ وہ تارو گجر کی اپنی ایک شکل تھی، اپنی ایک جد و جہد تھی، اور نئی نسل کے اندر پی ایس ایف کا نام اور پیغام پہنچانے کی جو جد و جہد تھی، اس کا اعزاز بلا شبہ مرحوم تارو گجر صاحب کو جاتا ہے۔ تم انقلابی صاحب کے لیے کہ اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کرے، کنڈ پتھر تک، نکیال سے لے کے کولاڑ تک آپ نے جیسے جگہ جگہ استقبال کیا، میں آپ کا دلی طور پر مشکور اور ممنون ہوں۔ حق ایسے جینے پہ یہ بھی کوئی جینا ہے، بے شعور بھی تم کو بے شعور کہتے ہیں، سوچتا ہوں یہ ناداں کس ہوا میں رہتے ہیں، اور یہ قصیدہ کو فکر ہے یہی جن کو ہاتھ میں علم لے کر نہ تم اٹھ سکو لوگو، کب تلک یہ خاموشی چلتے پھرتے زندانو، اے شریف انسانو، اے شریف انسانو، یہ ملنے یہ جاگیرے کس کا خون پیتی ہیں، یہ ملنے یہ جاگیرے کس کا خون پیتی ہیں، کس کی محنتوں پہ بیرک میں فوجیں پلتی ہیں، کس کی محنتوں کا پھل داشتائیں کھاتی ہیں، چونپڑی سے رونے کی کیوں سزائیں آتی ہیں، جب شباب پہ آ کر کھیت لہلہاتا ہے کس کے نین روتے ہیں، کون مسکراتا ہے، کاش تم کبھی سمجھو، کاش تم کبھی جانو، اے شریف انسانو، اے شریف انسانو، علم و فن کے رستے میں لاٹھیوں کی یہ باڑے، کالجوں کے لڑکوں پہ گولیوں کی بوچھاڑے، سینکڑوں حسن ناصر ہیں شکار نفرت کے، سینکڑوں حسن ناصر ہیں شکار نفرت کے، سینکڑوں حسن ناصر ہیں شکار نفرت کے، صبح و شام لٹتے ہیں قافلے محبت کے، میرے دیش کی دھرتی ہے، دیش کی دھرتی پیار کو ترستی ہے، پتھروں کی بارش اس پہ کیوں برستی ہے، میرے دیش کی دھرتی پیار کو ترستی ہے، پتھروں کی بارش اس پہ کیوں برستی ہے، بولنے پہ پابندی سوچنے پہ تعزیریں، بولنے پہ پابندی سوچنے پہ تعزیریں، پاؤں میں غلامی کی آج بھی ہے زنجیریں، پاؤں میں غلامی کی آج بھی ہے زنجیریں، کہ آج حرف آخر ہے بات چند لوگوں کی، آج حرف آخر ہے بات چند لوگوں کی، دن ہے چند لوگوں کا، رات چند لوگوں کی، اٹھ کے درد مندوں کے صبح و شام بدل ڈالو، جس میں تم نہیں شامل وہ نظام بدل ڈالو، وہ ہمارا شعور جدوجہد ہمارا راستہ۔